رسالت جشن رحمت عالم کانفرنس علامہ بشیر الدین صاحب قبلہ چترویدی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کوئی جائے گا نہیں. ابھی آپ نے مختصر وقت میں مدتوں سوچنے والی گفتگو سماعت کی ہے. اب ممبر پاک پر دیکھ رہے ہیں پڑوسی صوبہ بہار سے ایک ایسی شخصیت جس نے تمام زبانوں پر عبور حاصل کرنے کے بعد اس میدان میں قدم رکھا اور بڑے کم وقت میں اپنی ایک الگ شناخت بنائی ہے. آپ حضرات ایک جا جائیے جو پیچھے کچھ ہمارے معمر چہرے داڑھی اور ٹوپی والے نظر آ رہے ہیں. میں ان سے گزارش کروں گا بڑے ادب کے ساتھ کہ آپ امام حسین کے نام پر آگے چلے آئیں. یہ اپنا بہت دور سے ایک مہمان آیا ہے. یہ بہت بڑا نام ہے علامہ بشیر. آپ قد نہ دیکھیں, یہ اعلیٰ حضرت کے سپاہی صرف ظاہری طور پر آپ کو کمزور نظر آ سکتے ہیں, لیکن گرتے ہیں میدان میں, گرتے ہیں شہ سوار ہی میدان جنگ میں, وہ طفل کیا گرے جو گھٹنے کے بل چلے. آپ دیکھتے ہیں یہ وہ اعلیٰ حضرت کے وہ سپاہی ہیں جو میدان پہ اور مائک پر آنے کے بعد ابھی آپ کو اندازہ ہوگا یہ کچھ چچا ہمارے شاید قسم کھا کے بیٹھے. میں ان سے بھی گزارش کروں گا وہ بھی چلے آئے اور آپ لوگ بھی آگے آ جائیں. تھوڑا میرے بھائی آ جائیں, آگے چلے آئے آپ حضرات. یہ کرسیاں ٹینٹ ہاؤس کی کرایہ وصول ہو گیا, اب آپ کرسیاں چھوڑ دیں آگے چلے آئے. جتنے لوگ بیدار ہیں دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بول دیں یا حسین یا حسین. مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی, مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی, بات ان کی خود خدا سے بھی ٹالی نہ جائے گی. بس تھک گئے آپ حضرات. ابھی بہت قاعدے سے دیکھیے گا, واقعی میں اس وقت علامہ بشیر الدین صاحب قبلہ تاج محل سے زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں. لیکن آپ حضرات بیداری کے ساتھ رہیں, آپ نے آپ کو بھی آپ تاج محل و لال قلعہ بنا لیں تو اور اچھا رہے گا. دونوں ہاتھوں اٹھا کے بولے یا حسین یا حسین. مانگو دعا حسین سے خالی نہ جائے گی, بات ان کی خود خدا سے بھی ٹالی نہ جائے گی. تو بھی غم حسین میں آنسو بہا کے دیکھ, اتنی خوشی ملے گی سنبھالی نہ جائے گی, اتنی خوشی ملے گی سنبھالی نہ جائے گی. صرف تین سے چار اشعار پڑھنے کے لیے میں آواز دے رہا ہوں. شاعر ابن شاعر شہنشاہ ترنم بھائی صدام راہی کو بھی تشریف لائیں, ان کا استقبال کر لیں. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن رحمت عالم کانفرنس نعرہ رسالت. خصوصی طور سے چاہوں گا یاد وہ بھی کوئی بات نہیں تو شیر بول دیجیے سبحان اللہ. یاد آئی ہے اپنی خطائیں, اور جب خدا کا خیال آ گیا. یاد آئی ہے اپنی خطائیں, جب خدا کا خیال آ گیا. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جناب صدام راہی بستری, نعرہ تکبیر نعرہ رسالت. بات جب آ گئی ہے حیا کے, ارے فاطمہ کا خیال. بات جب آ گئی ہے حیا کے, فاطمہ کا خیال آ گیا. آخری بند پہنچاتا ہوں محترم, ملاحظہ فرمائے علماء اکرام تشریف فرمائے, قدموں کا یہ بند آپ تک پہنچاتا ہوں. مچل کر بول دیجیے سبحان اللہ. ظلم کا جبر کا سلسلہ تھا, اگر اس شیر پہ نہیں بولیں گے تو میرا دل ٹوٹ جائے گا. ناظر صاحب بول دیجیے, پورا مجمع بولیں گے, اسٹیج والے بھی بولیں. ظلم کا جبر کا سلسلہ تھا, اور
جب ہاتھ باطل کی آئے ارے کربلا کا خیال آگے بات جب ہاتھ باطل کی آئے